बरकत बनाए, जिंदगी इनकी साफ सुथरी बनाए, उनके दिलों को रब्बे करीम इल्म व अमल के लिए खोल दे, अपने लिए वो नफा बख्श बन जाएं, कौमों मिल्लत के रहनुमा बन करके निहायत ही ताजगी वाली ज़िंदगी खुद भी गुजारें और औरों को भी उसकी रहनुमाई करते हुए ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं। भाइयों, तशरीफ रखिए। दरअसल ये नमूने हैं और ये नमूने आपकी तरफ से आपके लिए हैं। इन्हें निखारा जा रहा है, इन्हें संवारा जा रहा है, इन्हें तैयार किया जा रहा है ताकि वो खुद अपने आप में ऐसे बन सकें जैसे रब्बे करीम हमसे चाहता है, ताकि वो अपने वजूद से औरों के लिए राह खोलने वाला बन सकें, उन्हें रास्ता दिखा सकें। हिंदुस्तान के तूल व अर्ज़ में इस जैसे बेशुमार इदारे हैं जहां इसी तरह की तालीमात जारी और सारी हैं। मैं एक ख़ास बात की तरफ अपनी इस गुफ्तगू के आखिर में इशारा देना चाहता हूँ, और वो ये कि मरकज़ इमाम बुखारी हर साल, हर माह, हर दिन उसकी कोशिश ये रहती है कि कौन सा ऐसा रास्ता इख्तियार किया जाए, कौन सी ऐसी राह चुनी जाए जिस पर चलकर किताब व सुन्नत, जो न सिर्फ दुनिया वालों के लिए बाइसे नजात और बाइसे हिदायत है, बल्कि इज्जो शरफ का मंबा और सचश्मा है। ये सिर्फ जुबान पे न रहे बल्कि जुबान से आगे बढ़ करके सीनों के अंदर सरायत कर जाए, दिलो दिमाग के अंदर बस जाए। जो आयात मैंने पढ़ी हैं, ये आयात बता रही हैं कि अल्लाह ही दिलों को खोलता है, पर सबके दिलों को नहीं। जो उसके रास्ते की तरफ सच्चाई के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके सीनों को हिदायत के लिए खोल देता है। इल्म व अमल का खजाना उनके सीनों के अंदर जमा कर देता है। कोशिश ये है कि कुरान और हदीस की जुबान इन नौनिहालान के दिलो दिमाग के अंदर न सिर्फ बसाया जाए, बल्कि उनकी जुबान पर कलिमात अगर निकले तो कुरान और हदीस के अल्फाज और अरबी जुबान के अंदर वो हमारे दरमियान निकलते रहें और वो उसके न सिर्फ समझने वाले बने, बल्कि आम बोल चाल में भी ये उसका इस्तेमाल करें। मरकज़ इमाम बुखारी बड़ी पुख्तगी के साथ इस बात का इरादा रखता है और बेइज़्निल्लाह आने वाले साल से उसकी तनफीज़ के लिए तैयारियां भी करीब तरीन हैं कि इस इदारे के अंदर सिर्फ 2 ज़ुबानें बोली जाएं, और वो भी 7 साला तालीमात, 7 साला तालीम के दौरान। एक कुरान और हदीस की ज़ुबान जो कि हम सब की दीनी ज़ुबान है, सिर्फ दुनिया की नहीं बल्कि मरने के बाद जन्नत में भी, जिसे हम अरबी ज़ुबान कहते हैं। समझने को समझते हैं अहले इल्म, बोलने में परेशानियां हैं। इन परेशानियों को दूर करने के लिए मरकज़ इमाम बुखारी का पुख्ता इरादा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक से, उसकी इजाज़त से आने वाले साल से पहला साल, जिसे तमहीदी साल कहा जाता है, अरबी ज़ुबान के अंदर उसे पढ़ा और पढ़ाया जाए। और ये पहला साल जो पढ़ाई का हो, ये सिलसिला आगे की तरफ
بڑھتا جائے، یہاں تک کہ 7 سال گزرنے کے بعد 2030 میں ایک ایسی فضا بن جائے کہ یہاں کے پڑھنے والے اور یہاں کے پڑھانے والے سارے کے سارے لوگ بغیر کسی تکلف کے، بغیر کسی مشقت کے عربی زبان کا استعمال آسانی کے ساتھ کر سکیں، بول بھی سکیں، پڑھ بھی سکیں، سن بھی سکیں، سمجھ بھی سکیں، پھر قوم و ملت کے بیچ میں یہ جائیں اور کتاب و سنت کے نصوص سے استفادہ کرتے ہوئے انہیں ان تعلیمات سے آگاہ فرمائیں جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے کتاب و سنت کی روشنی میں ہمیں دی گئی ہیں۔ بھائیو، اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور ارادہ جس کی تنفیذ آنے والے سال سے باذن اللہ ہونے والی ہے، اور اگلے سال جب آخری سالانہ انجمن میں آپ تشریف لائیں گے تو اس کے نمونے بھی آپ کے سامنے موجود ہوں گے کہ ان طلباء کو مکمل قرآن کا حافظ بنایا جائے، جو عالم سال آخر سے یہاں سے نکلیں 7 سال کے بعد وہ قرآن مجید کے حافظ ہوں، یہ سلیبس کا ایک حصہ ہو۔ نہ صرف پلاننگ چل رہی ہے، اس کی تنفیذ کا وقت آ گیا ہے، اللہ کی توفیق سے اس کی تنفیذ بھی کی جائے گی باذن اللہ۔ قرآن مجید کے حافظ ہوں، ساتھ ہی ساتھ حدیث کی مشہور ترین کتاب جسے بلوغ المرام کہا جاتا ہے، جو نہایت ہی جامع ترین کتاب ہے حدیث کی، اس کے بھی حافظ رہیں۔ نمبر 3، کچھ اہم علمی متون جو اس باب میں طالب علم کے لیے علمی گہرائی پیدا کرنے کے لیے بنیادی کردار ادا کرنے والے ہیں، وہاں تک پہنچتے پہنچتے یہ طلباء ان ساری کتابوں کے حافظ بنے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے فہم کے لیے اعلیٰ منہج سلف صالح 7 سال یہ سلسلہ جاری اور ساری رہے۔ بھائیو، دعا کی بھی گزارش ہے، اور ساتھ ساتھ بڑھتے ہوئے قدم کو آپ کے لیے کہ آپ آگے بڑھ کر کے ان بڑھتے ہوئے قدم کا ساتھ دیں، جیسے اب تک آپ نے اس کا بھرپور ساتھ دیا اور یہاں تک پہنچانے میں آپ کا بڑا کردار رہا۔ امید قوی ہے اللہ رب العالمین کی ذات سے کہ ان چیزوں کا جس کا ابھی میں نے تذکرہ کیا، جو کہ صرف تمنا نہیں ہے بلکہ جس کے نافذ کرنے کے لیے تیاریاں پوری قوت کے ساتھ جاری ہیں، دعا بھی کیجیے اور ساتھ ساتھ قدم سے قدم ملا کر کے مرکز امام بخاری کا ساتھ بھی دیں، تاکہ ہمارے درمیان ایسے بچے آئیں جو صرف نام کے حافظ نہ ہوں، نام کے طالب علم نہ ہوں، بلکہ یقینی معنی میں ایک خزانہ ہے جو ان کے سینوں کے اندر موجزن ہے، اور اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ان خزانوں کو جو ان کے سینے کے اندر آئے، ان کے لیے، امت کے لیے، ساری قوم کے لیے وہ نفع بخش ہوں، اس کے لیے ہم سب کی کوششیں ہوں۔ اللہ ہم سب کو سیدھے راہ پر چلتے رہنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ بھائیو، آپ کے ساتھ جو مجھے خصوصی بات کرنی تھی وہ یہ چند باتیں تھیں جس کا ابھی میں نے تذکرہ کیا۔ آخر میں پھر میں آپ تمام مہمانان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہاں آپ تشریف لائے اور آپ نے ہمیں تمام ذمہ داران، تمام منصوبین، تمام طلباء کو آپ نے یقیناً بہت زیادہ ہمت اور حوصلہ بڑھانے کا کام آپ نے کیا ہے۔ رب کریم اس کا بھرپور اجر دے، اس کا صلہ دے۔ خاص طور سے میں صدر محترم اور امیر محترم کا کہ حالات نامناسب ہونے کے باوجود آپ یہاں تشریف لائے ہیں، یقیناً دل باغ باغ ہو گیا
دل میں بڑی خوشیاں پیدا ہو گئیں. دیگر اور تمام مشائخ، علماء اور آپ تمام مہمانان کی آمد رب کریم سب کے آنے کو بابرکت بنائے. و جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.